بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب فیملی۔ کا حال ہے؟ اللہ خیر سے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ تو آج میں آپ لوگوں کے لیے لائی ہوں عید کے حوالے سے ڈریس ڈیزائننگ۔ آپ لوگ اس طرح کے بچیوں کے لیے ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، بہت پیاری لگتی ہیں۔ یہ دیکھیں بلیک کلر میں ملٹی شیڈ کی لیس کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ آپ لوگ اس طرح کے وہ زگ زگ لیس کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، کتان سلک میں فیبرک لے کے، لون کا فیبرک لے کے، اس پہ آپ گھوٹے کا کام کر سکتے ہیں۔ بچیوں کو پہنے ہوئے بہت پیارے لگتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کتنا سمپل سا ڈیزائن ہے، تو بہت پیارا لگتا ہے۔ آج کل وائٹ کا بھی بہت ٹرینڈ ہے، آپ لوگ وائٹ بھی بنوا سکتے ہیں، بچیوں کو بہت پیارے لگتے ہیں۔ اس میں آپ لوگوں کو ہر قسم میں ڈیزائننگ مل جائے گی۔ آپ لوگ یہ لون کے کپڑوں پہ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، جو کتان سلک ہوتا ہے اس پہ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، کیونکہ ڈیزائننگ یہ کی ہوتی ہے، بس فیبرک الگ الگ ہوتا ہے، تو ہم ڈیزائننگ وہی کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا ہے، بف وہ پف والے بازو، سوری۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی ڈیزائن پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں، اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجیے گا، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کو نوٹیفکیشن آپ لوگوں کو مل سکے، آپ لوگ اس طرح کے پیارے پیارے آئیڈیاز دیکھ سکیں ڈریس ڈیزائننگ کے۔ یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ اس طرح آپ لوگ فیبرک لے کے خود گھر میں اسٹچ کر سکتے ہیں، لیسز کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، کیونکہ آج کل تو مشکل ہے ہی نہیں ڈریس کو ڈیزائننگ کرنا، کیونکہ ہر قسم کی لیس مل جاتی ہے، شٹ لیس، چوڑی لیس، سڑی لیس، گوٹا لیس، فینسی لیس، ہر قسم کی ملکی لیس، ہر چیز کی لیسنگ مل جاتی ہے۔ تو آپ لوگوں کے لیے آج کل بہت آسان ہے ڈیزائننگ کرنا۔ یہ دیکھیں یہ ملٹائی اور وائٹ کا کمبینیشن کتنا پیارا لگ رہا ہے، آپ لوگ اس طرح کا کمبینیشن کر سکتے ہیں۔ بچیوں کو سر وہ کیا کہتے ہیں سمر میں پہنے ہوئے بہت پیارے لگتے ہیں، کیونکہ آگے اب جو عید آ رہی ہے وہ ٹھنڈے میٹھے موسم میں آ رہی ہے، تو ہم اس طرح کے کپڑے اپنے بچیوں کو کیری کروا سکتے ہیں، پہننے ہوئے بہت پیارا لگ رہا ہے۔ یہ دیکھیں شیشہ لیس لگی ہوئی ہے، کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا ہے، چھوٹا چھوٹا بارڈر لگا ہوا ہے لیسز کا، آپ لوگ اس طرح کی لیسز لے کے لگوا سکتے ہیں، بہت پیاری لگتی ہیں۔ اگر آپ لوگ خود اسٹچ کرتے ہیں پھر تو بیسٹ ہے، پھر آپ کو دیکھ کے ساڑی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں نے کسی ٹیلر سے یا کسی جس سے آپ لوگ کپڑے اسٹچ کروانے ہیں ایک اسکرین شاٹ لے لیں اور انہیں جا کے دکھا دیں، تو آپ کو وہ سیم اسی طرح کا بنا کر دے دیں گے، کیونکہ جو لوگ کپڑے اسٹچ کرتے ہیں انہیں تو فوراً سمجھ آ دیتی ہے۔ میں کیونکہ میں خود کپڑے اسٹچنگ کرتی ہوں، تو مجھے خود سمجھ آتا ہے کہ یہ چیز کہاں لگانی ہے، کہاں نہیں لگانی۔ اگر عید کے حوالے سے آپ لوگوں کو کسی اور بھی ڈیزائننگ کی ویڈیو چاہیے تو پلیز کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، اور لائک کر دیجیے، کیونکہ آپ لوگ ویڈیو تو دیکھتے ہیں پر لیکن لائک نہیں کرتے، پلیز لائک بھی لازمی کیا کریں۔ جو لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں پلیز آپ لوگ سبسکرائب کر لیا کریں، کیونکہ کچھ لوگ ویڈیو تو دیکھتے ہیں پر لیکن وہ سبسکرائب نہیں کرتے، تو پلیز سبسکرائب کر لیا کریں، ہماری تھوڑی سپورٹ ہو جاتی ہے، پھر ہمارا دل کرتا ہے ہم آپ لوگوں کے لیے اچھے سے اچھے ڈیزائن لائیں، ہم آپ لوگوں کے لیے اتنے پیارے پیارے چن چن کے ڈیزائن لاتے ہیں، تو آپ لوگ ایک سبسکرائب بھی نہیں کر سکتے، تو پلیز سبسکرائب کر دیا کریں، اور کمنٹ میں یہ لازمی بتائیے گا آپ لوگوں کو ڈیزائن کیسے لگے، میرے آئیڈیاز کیسے لگتے ڈریس ڈیزائننگ کے۔ یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا لگ رہا ہے، ان کے بچوں کو پیارے لگ سکتے ہیں تو ہمارے بچوں کو بھی پیارے لگ سکتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ، اگلی ویڈیو ملتے ہیں۔